अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तफ्तीशी के साथ मैं हूं सलमान कुरैशी। नाजरीन, आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह आस्तीन के सांप एहसन शाह ने अपने दोस्त अमीर बलाज की जिंदगी का सौदा किया। इस अनमोल रिश्ते को कितने में बेचा गया? दुश्मनों ने बदला लिया या मामला कुछ और था? हैरत अंगेज इंकशाफात लाहौर की सबसे बड़ी दुश्मनी के चश्मदीद गवाह कैसर बट की जुबानी आपको सुनाते हैं। नाजरीन, हमारे साथ लाहौर लखोडैर की दुश्मनदार ग्रुप के सरबरा कैसर बट मौजूद हैं। उन्हीं की जुबानी जान लेते हैं कि जो बलाज कत्ल केस है उसमें हकायक हैं क्या कुछ ऐसी बातें हैं जो मंजर आम पर नहीं आई। कैसर बट वो शख्सियत हैं जो बलाज के दोस्त, सोशल मीडिया की वसातत से तो पता लगता था कि इनके बड़े करीबी दोस्त थे, लेकिन इनका क्या ताल्लुक था वो भी आज हम आपको बताएंगे। उनके वालिद के साथ इनका क्या ताल्लुक था और इतने अरसे से वो इस फैमिली को जानते हैं, यह अचानक हो क्या गया और इसके पीछे वजूहात असल में है क्या, इन्हीं की जुबानी आपको सुनाते हैं। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, आपने वक्त दिया। भट्ट साहब, एक तो थोड़ा क्लियर कीजिएगा, लोग तो यही समझते हैं और हम भी यही समझते हैं जैसे वीडियोस हैं आप दोस्तों की तरह, एक बहुत प्यारा आपका ताल्लुक जो है वो बलाज मकतूल के साथ था, अमीर बलाज के साथ। क्या इसके वालिद के साथ भी इसी तरह का ताल्लुक था और कितने अरसे से आपका ताल्लुक है इस ख़ानदान से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इस कत्ल की शदीद मज़ामत करता हूँ। ये जितने हमारे यंगस्टर हैं ये उनकी ख्वाहिशात का ये कत्ल हुआ है और ये बहुत बड़ा नुकसान हुआ है यूथ का ना। जैसा कि ये जब दुश्मनियाँ तकरीबन आधी गुजर चुकी थी, ये 96-7 की बात है, 7-8 की बात है ना, जब से हमारा टीपू भाई अल्लाह जन्नत नसीब करे उनके साथ भाइयों वाला रिश्ता बनाना, तो वो थोड़ा ही अरसा गुजरा तो ये मुश्किलात उनकी भी बढ़ती गई ना। मेरे तकरीबन 10 साल टीपू भाई के साथ गुजरे ना। सही, बलाज के वालिद के साथ ना। बलाज बिल्कुल छोटा सा मासूम सा, ये फतेह मौसेब ये जब छुट्टियां गुजारने आते थे तो हम भी भाई के पास ऑफिस में बैठे हुए होते थे ये आते थे, बड़ियाँ शरारतें करते थे। तो भाई ने कहना कि ये लड़ाई इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी, कोई अच्छा बंदा बीच में पड़े जिसके हम ऊपर इतमाद कर सकें, क्योंकि इन लोगों के ऊपर इतमाद नहीं है। बिल्ले पहलवान के टाइम पे भी इन लोगों के साथ काफ़ी सुलह की मैंने बात आगे हमने बढ़ाई थी, उसके बाद भी काफ़ी दफ़ा कोशिश की कि सुलह हो जाए, लेकिन ये हो ना सकी ना। अच्छा, टीपू पहलवान भी सुलह की कोशिश में थे? जी बिल्कुल बिल्कुल, वो भी थे। ये जो इल्ज़ाम लगाते हैं कि टीपू पहलवान ने ये पुलिस के ज़रिए कत्ल करवाए, ये बिल्कुल सरासर इसमें कोई सदाकत नहीं है। ये सारा काम तीफी भट्ट गोगी भट्ट ने उस वक़्त करवाया है। जो भी हमारे पुराने पुलिस ऑफिसर हैं, आप उनसे इस बात की तस्दीक कर सकते हैं कि नवीद सईद का तल्लक इन दोनों के साथ था, तीफी भट्ट और गोगी भट्ट के साथ। सही। ये खुद ही पैदा करते थे, ये खुद ही ताजर बरादरी जितनी भी थी बरानत रोड के ऊपर, ये उनको उनके नंबर देते थे, ये उनसे भत्ता वसूल करते थे बाबा निफ़ा के ज़रिए, बाबा शफीक के ज़रिए, मायूं गुजर वगैरह के ज़रिए। ये जब इन्होंने अपना घर भर लिया और जब पुलिस ने इनका गला दबाना शुरू किया तो फिर एक करके इन्होंने सारे बंदे पुलिस को दे के पुलिस मुकाबले में मरवाए। मैं आज उन घर वालों को भी ये कहना चाहता हूँ कि जो ये सोच के बैठे हुए हैं कि हमारे वालदैन या हमारे बड़े जितने भी ये हैं ये टीपू पवान ने पुलिस मुकाबले में मरवाए, ये बिल्कुल गलत बात है। ये तस्दीक करें, ये सारा काम इन दोनों का है और ये सिर्फ पैसे के लिए काम करते थे और ये बिल्कुल कंगले थे और इन्होंने भत्ता वसूल कर कर के जब वो फ़ोन करते थे आतिफ चौधरी ये सारे बाबा नीफा वगैरह लोगों को, तो ये बीच में पड़ जाते थे, हम आपकी जान छुड़वा देते हैं। सही है, लेकिन तासुर तो यही जाता है भट्ट साहब के लोग यही समझते हैं कि टीपू पहलवान ने बहुत से ऐसे इनकाउंटर करवाए हैं पुलिस की मदद से। नहीं, ये तो ऐसी गर्दिश करती है। ये हमारे आंखों देखा हाल है। ठीक है, आपको मैं एक बंदे का नाम बता देता हूँ, लाडा भट्ट उसका नाम है। वो बाबा शफीक जो है उसका मुकदमेवार था और जब वो कराची से पकड़ा गया और वो लाडा उसके साथ गिरफ्तार हुआ वहाँ से। अच्छा। वो मेरे साथ जेल में भी था और मैंने उससे पूछा कि आप कैसे गिरफ्तार हुए। उसने मुझे बताया, उसने कहा सिर्फ तीफी भट्ट को पता था
कि हम कराची में हैं। तो कहता बाबे ने उसको कॉल की है, तो उसने पूछा तीफी ने किधर हो आप, तो उसने कोड वर्ड रखा हुआ था कि पानियों वाले शहर में। सही, कराची के शहर कराची के शहर ठीक है, में। समंदर है वहाँ पे। समंदर है वहाँ पे, पानी वाले शहर में। तो वो बाद में वहाँ पे पुलिस की टीम पहुँच गई और हम वहाँ से गिरफ्तार हो गए। सही, मतलब ये एक आपके पास शख्स है जो अभी तक जिंदा है, जो अभी तक जिंदा है, जो ये बात बताता जो है ये बात की तस्दीक कि करेगा। ऐसा हुआ। हाँ। लेकिन देखें, अगर वो ख्वाहिशमंद थे सुलह के, बिलाज के वालिद भी, तो क्यों आखिर ऐसा क्या माजरा था? और ख़ास तौर पर ये बताएं कि दूसरी पार्टी का, जो इस टाइम मुल्ज़िम पार्टी है, जो भट्ट बरादरान है, इनका क्या नुकसान हुआ है इस दुश्मनी में? इनका कोई नुकसान नहीं हुआ, इसीलिए तो ये दुश्मनियाँ को कंटिन्यू करके रखते हैं। असल में सलमान भाई, आप इसके ऊपर पूरी सर्च करेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि इनका ज़रिया माश जो है यही है। जब तक इनका दबदबा होगा तो ये जगह लेंगे। ये इतने अफराद हैं, गोगी भट्ट 4-5 भाई हैं, ठीक है, ये तीफी भट्ट है, इसके बच्चे हैं, ये सारे ये सूद पे पैसा देते हैं और ये जब सूद नहीं कोई अदा कर सकता तो ये उनकी प्रॉपर्टियों के ऊपर कब्ज़ा कर लेते हैं। अच्छा, ठीक है, तो आप ये देखें कि जितनी देर खौफ नहीं इनका रहेगा तो ये कैसे अपना इतना पैसा मार्केट से वापस उठाएंगे। तो वो एक यंगस्टर, एक मतलब बच्चा भी जिसे कह सकते हैं, नौजवान, वो इतना मतलब ताकतवर हो गया था और मतलब इनके खौफ में वो एक खलल डाल रहा था, ऐसा था? नहीं, ये जिस नज़र से देख रहे थे, असल में हुआ क्या कि ये तीफी भट्ट और गोगी भट्ट का ना जो माइंड सेट है ना, ये किसी दूसरे नाम को तस्लीम नहीं करते ना। तो जैसे होता है ना एक नफसियाती बंदा कि यार इसका सोशल मीडिया पे रोज़ देखते हैं, टिकटॉक देखते हैं तो तकलीफ़ होती है, ये उस माइंड सेट का बंदा है। सही। तो बिलाज देखो, देखें वो अपनी इतनी खूबसूरत ज़िंदगी में मगन था, उसको तो पता ही नहीं था दुश्मनियाँ भी हैं, वो तो भूला हुआ था। आप देखें इतनी बड़े लेवल की दुश्मनी अगर बंदा वॉच करता हो तो बगैर गन मैन कोई शादी में बैठे, 1 दिन बैठे, 2 दिन बैठे। बिलाज इस माइंड का बंदा ही नहीं था। बिलाज ने क्या इंतज़ार करना था, इतनी पावर में आने के बाद भी उसने वेट करना था कि मैं इनका वेट करके कुछ करूं। 14 साल कबल बिलाज के वालिद को एयरपोर्ट पर कत्ल किया गया। अब 14 साल गुजर चुके थे, क्या कोई ऐसी भी मंसूबाबंदी की गई थी, क्योंकि बिलाज के आप बड़े करीबी हैं और वो आपको अपना बड़ा भी मानता था? पहले तो आपसे पहला मैंने सवाल किया कि अब आपका असल में रिश्ता क्या था? एक दोस्त था, बड़े भाइयों की तरह था, क्या भतीजा भी था, भाई भी छोटा था, दोस्त भी था। इतनी कुर्बत थी कि आज यकीन जाने दुनिया खाली लगती है, जिस तरफ भी नज़र दौड़ाते हैं बिलाज नज़र नहीं आता ना। तो वो सिर्फ प्यार था जो जिसने हमें उसका दोस्त भी बनाया, जिसने हमें उसका चाचा भी बनाया। तो वो इतना प्यार करने वाला था, उसको तो पता ही नहीं था। अगर आप मुझे ये प्रूफ दे दें, एक भी मुझे कोई भी पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान से, पूरे पंजाब से, पूरे लाहौर से 14 साल में एक भी ऐसा उसने कंटेम्प्ट किया हो, जो इनका थड़ा मारा हो या बंदे हायर किए हो या इनका कोई नुकसान करने का उसने सोचा हो, तो अगर 14 साल में एक भी बात ऐसी सामने अगर नहीं आती तो इनको किस बात का खौफ था? इनको खौफ सिर्फ इस बात का था कि इनका जो मोराल वो समझते हैं अंडरवर्ल्ड की दुनिया, ये नीचे गिर रहा था। अच्छा, वो अंडरवर्ल्ड की नज़र से देख रहे थे। वो कैसे गिर रहा था? वो तो तभी गिरता है ना जब बिलाज कोई हमला करके इनके कोई लोगों को नुकसान पहुंचाए, तो मतलब तब मोराल जाके डाउन होता है। जी, मोराल कहाँ से? मोराल ऐसे डाउन हो जाता है, ये अंदर सारा दिन बैठा रहता है, इसका किसी से मिलना जुलना नहीं। पहले 4-5 घर थे ऐसे जो इसके पास जाते आते थे, थोड़ी रौनक लगी रहती थी। जब उन्होंने देखा कि ये बड़ी गंदी जहनीत का आदमी है, ये तो क्राइम की दुनिया से बाहर ही नहीं निकल रहा, उन्होंने फिर जैसे मलक खान हो गया, आबद बॉक्सर साहब हो गए, ये सारे इनसे पीछे हटे और आहिस्ता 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 बिलाज से इन्होंने अपना मोहब्बत का एक रिश्ता बनाया। बिलाज ने इनके घरों में भी पैगाम भेजा कि आप हमसे सुलह कर लें, ये नहीं करते तो ना करें, आप तो हमारे साथ सुलह करें। तो हम इस बात अच्छा, बिलाज ने भी पैगाम भेजा था सुलह का? जी बिल्कुल, सही। लेकिन कुछ ऐसी बातें भी हमारे भी गुजरती रही हैं नज़रों से कि सुलह 1-2-3 मरतबा कोई अटेम्प्ट हुई और सुलह हो भी गई थी, ऐसे भी बातें चलती रही। कोई सुलह के करीब पहुंचा था मामला? जी कभी?
جی میرے ذریعے بات ہوئی تھی. اچھا آپ کی کس سے بات ہوئی تھی؟ میری تیفی بٹ سے بات ہوئی تھی. اچھا ڈائریکٹ آپ کی بات ہوئی؟ جی بالکل. ان سے کیا اس میں بات طے پائی تھی؟ ہم نے ان کو یہی کہا تھا کہ صلح ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, ہم نے بلاج بھائی کو بھی منایا, گھر والوں کو بھی ہم نے منایا, بات ہوئی ہے ہماری. وہ بھی چاہتے ہیں کہ آگے معصوم بچے ہیں, تو یہ دیکھیں ہم نے کتنے گھروں سے صلح کی ہے, تو ہم بالکل ایمان سے صلح کرتے ہیں. دیکھیں ہم کٹھے پھرتے ہیں, کوئی کسی کے دل میں کوئی رنجش نہیں رہ گئی, اور ہم چاہتے ہیں کہ پورے لاہور میں یہ امن کی فضا ہو جائے. بالکل بالکل. اور یہ جو شوٹر پیدا ہوتے ہیں ان کو کوئی ایسے گھر نہ ملیں, نہ یہ شوٹر بنے, نہ ان کو کوئی ٹارگٹ ملے. اور وقت بدل رہا ہے بہت تیزی سے, لوگ بزنس میں جا رہے ہیں, ایجوکیشن میں جا رہے ہیں, تو ہم لوگ 25-30 سال سے پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. صحیح, بہت اچھی بات ہے, بڑا اچھا قدم تھا. پھر آگے سے کیا جواب موصول ہوا؟ آگے سے یہی بات انہوں نے کی. انہوں نے یہ جو غلط کاموں کی بلاج بھائی نے شرط رکھی تھی, یہ قبضہ گروپ, یہ چیزیں اگر پھر ہمارے پاس لوگ آئیں گے تو پھر ہم ان کو کہیں گے یہ چیزیں ہونی نہیں چاہیے نا. تو یہ شاید ان کو پسند نہ آئی, پھر انہوں نے رابطہ ختم کر دیا نا. اچھا صلح ہوتے ہوتے یہ کتنے عرصے پہلے کی بات؟ یہ تقریباً 1.5-2 سال پہلے کی بات ہے. 1.5-2 سال کا. لیکن یہ ہوا تھا کہ ان کی جانب سے جو لوگ ان کے دوست تھے وہ ٹوٹ کے ادھر شامل ہو گئے تھے. آپ یہ سمجھتے ہیں یہ بنیادی وجہ تھی؟ نہیں, بنیادی وجہ ان کی بھی امن تھی. اچھا, وہ جو لوگ وہاں سے چھوڑ کے ادھر آئے؟ جی بالکل. اگر وہ لڑائی کے موڈ میں ہوتے یا کوئی ایسا, وہ پھر ٹوٹ کے پھر دوسرے گھر کے ساتھ نہیں لوگ جڑتے ہوئے کہتے ہیں چلے یہیں پھر لڑنا جو ہے یہ برے کام ہی کرنے ہیں, تو پھر ہم دوسرے گھر کے پاس کیوں جائیں. پھر وہ کھڑے رہتے ہیں. ان میں نامور شخصیات تھی لاہور کی؟ جی ان میں میاں ملک خان صاحب تھے. اچھا, ان کا تو بڑا قریبی تعلق ہے, اور پچھلے جتنے بھی مقدمات ہیں وہ مقدمے بات, جو سارے مقدمات ان کے خلاف بھی درج ہیں, تو تیفی بٹ اور گوگی بٹ کے خلاف درج. جی وہ تھے. اور اپنا شفقت بٹ صاحب بسین والے, پھر اس کے بعد جو آپ کے عزیز ہیں. جی جو میرے عزیز ہیں, جنہوں نے سمجھا کہ اب وقت نہیں ہے یہ چیزیں افورڈ کرنے کا, نہ ہم کر سکتے ہیں. تو امن بہت اچھا وقت دیکھے نا, انہی چیزوں نے بلاج کو بھی ریلیکس کر دیا ہوا تھا نا. ریلیکس ہو گیا. ہاں جی, کہ چلیں اب نہیں تو پھر چند دن بعد بات کر لیں گے. پھر میں نے یہ بات کی, تیفی بٹ سے بھی بات کی کہ آپ سیز فائر کریں, اس گھر کا نقصان نہ کریں. یہ بات انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سمجھ میں آئے گی. تھوڑے دن آپ دیکھیں ہم کیسے سارے امن سے رہ رہے ہیں, آپ کا بھی دل کرے گا ہم امن سے رہیں. بالکل. تو یہ لیکن انہوں نے بہت غلط کام کر دیا, اس گھر کو تباہ کر دیا, معصوم بچوں کو والد کا سایہ چھین لیا ان کے سر سے. بھائی 2 معصوم ہیں, وہ بالکل ان کے باپ کی طرح سایہ تھا, ہمارے ساتھ چھوٹے بھائیوں کی طرح بازو تھا. انہوں نے وہ چھین کے, اچھا نہیں, ان کو کیا حاصل ہوگا یہ چند پیسوں کی خاطر؟ کیا یہ کیا یہ بھول گئے ہیں کہ یہ وہ دور نہیں رہ گیا؟ ان کو یاد کرائے گی انشاءاللہ تعالیٰ, ہماری لاہور پولیس ان کو یاد کرائے گی انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ وہ دور نہیں ہے کہ آپ کسی کو قتل کر کے پراپرٹیوں پہ قبضے کریں یا اپنی گڈا گردی جمائیں انشاءاللہ. اس غلیظ انسان نے, اس گندے انسان نے یہ ایسی ایک مثال سیٹ کر دی ہے کہ یقین جانے ہم بھی دشمن دار ہیں, ہم نے بھی دشمنیاں ختم کی, ہم اکیلے پھرتے ہیں, 1-2 دوست ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. تو کیا کریں, دوستوں کے بغیر ہم رہ بھی نہیں سکتے, ہم چل کوئی بھی نہیں رہ سکتا, کیسے پاگل ہو جائے گا کوئی, مطلب. لیکن اس نے تو ساری دوستی کو دھبا لگا دیا, دوستی کے نام پہ دھبا لگا دیا, ہماری قوم کے نام پہ اس نے دھبا لگایا. اچھا, یہ جو معاملہ ایک عرصہ سے چلا آ رہا ہے, اس کے پیچھے تنازع آپ اصل میں کیا سمجھتے ہیں؟ چودراہٹ کا ہی تنازع ہے؟ تنازع چودراہٹ کا ہی ہے. یہ ہندوستان پاکستان بننے سے پہلے کا جو کاروبار تھا ان کا, ایک ڈیرے داری تھی بلے پہلوان کی, اس کے والد کی. تو یہ ان کا کام چوریاں ڈکیتیاں تھا. شاید آپ کے علم میں نہ ہو کہ گوگی بٹ کا ایک بھائی جس کو پولیس مقابلے میں مارا تھا وہ ڈکیتیوں میں مطلوب تھا. اچھا. ہاں جی, وہ انہوں نے آسٹریلیا چوک میں پولیس مقابلے میں مارا نا, لاہور میں. تو یہ 5-10 کزن بھائی آپس میں تھے. تو ان کا مائنڈ یہ تھا کہ ہم کسی طرح آگے نکلیں, بدماشی کریں, لوگوں کے گھروں پہ قبضہ کریں. تو ایک تو ہمارا بھائی پولیس نے مار دیا, ہمارے اوپر لیول تو لگ ہی گیا بدماشوں والا. تو پھر اس نے تیفی بٹ نے پھر خالد چٹا, ایک ٹاپ 10 کا کردار تھا, بالکل ہوتا تھا خالد جی, خالد چٹے سے اس نے رابطہ کیا. تو اس کو کلاشن کوفیں بھی دی,
کہ ٹیپو پوان کے والد صاحب کو مرواؤ کسی طرح. اس نے پھر بابا نیفا اور بابا شفیق کو تیار کیا جیسے اس نے احسن شاہ کو تیار کیا کہ ہم لاہور پہ راج شاہ کی کریں. طرف آتے ہیں. یہ تو ایک رخ ہی بدل کے رکھ دیا نا اس داستان نے, سارا کچھ ہی مطلب ایک دوستی پر جو یقین, اندھا اعتماد جو بھائیوں سے زیادہ عزیز ہوتا ہے اس کی طرف آتے ہیں. یہ اس گھر کے اوپر تاریخ دہرائی ہے عاطفی بٹ نے, جو اس نے نیفا اور شفیق کو پیدا کر کے بلے پوان کے گن مین تھے, وہ ملازم تھے ٹھیک ہے. پھر ان کو توڑا, وہی ریل اس نے دوبارہ اب چلائی ہے. اور اسی طریقے سے جیسے ٹیپو پوان کے مرڈر کے ٹائم پہ اس نے اپنا پسٹل دے کے کروایا, اب بھی اس نے اپنا پسٹل شوٹر کے ہاتھ میں تھمایا. اب بھی وہی پسٹل اپنا تھا. ہاں جی صحیح ہے. وہ پولیس نے ریکور بھی کی ہے. وہ ریکور بھی کی ہے پولیس نے. صحیح ہے. اچھا اب احسن شاہ کی طرف آ جاتے ہیں. بہت سی ایسی ویڈیوز اور تصاویر ہیں جس میں نہ صرف بلاج ہے بلکہ آپ بھی اس میں موجود ہیں, اور بھی ایسے آپ کے مشترکہ میوچل فرینڈز ہیں جو آپ مطلب پول میں ہیں, کبھی آپ آؤٹ آف سٹی ہیں, کبھی سٹی کے اندر ہیں, کبھی فارم ہاؤسز میں ہیں, ویڈیوز بنی ہوئی ہیں. اتنا قریبی, اور آپ تو ایک پہچان رکھنے والے ہیں. مطلب بلاج کا تو وہ دوست تھا, آپ کی بھی دشمنداری عرصہ دراز سے آپ کے گھر کی, آپ کے بھائی بھی اس ہی معاملے میں جو ہے وہ دنیا سے چلے گئے اس دشمنداری کی وجہ سے. تو آپ کو کبھی شک نہیں گزرا کہ یہ کون سا شخص آپ اپنے ساتھ یا بلاج کے ساتھ یہ اصل میں جب سلمان بھائی جب بلاج دبئی سے واپس آیا نا, جب ٹیپو پوان فوت ہوتے ہیں تو اس کے بعد یہ نا فیس بک پہ فرینڈ بنتا ہے نا. ہاں اس کی ہم یہ بھی بتائیں کہ اس کی یہ آیا کہاں سے ہے, بلاج کے پاس آیا کہاں سے؟ جی یہ فیس بک فرینڈ بنتا ہے, کچھ ٹائم یہ لائکس وغیرہ کرتا ہے, بلاج سے بھی چیٹنگ وغیرہ کرتا ہے, میسیجز کرتا ہے. تو بلاج کا ایک دوست تھا وہیں پہ رہنے والا, اس کے ساتھ یہ اڈے پہ آتا ہے اور اس کا بلاج کے ساتھ پیار محبت بن جاتا ہے نا. صحیح. تو ہم تو دیکھتے تھے, کھیلتے, ہمیں تو اس ٹائم پہ یہ تھا کہ یہ صدمے سے باہر آ جائیں کسی طرح, اتنا بڑا ان کے گھر کا نقصان ہو گیا. ظاہری سی بات. تو ان بچوں کو کیا کسی نے کہنا ہے, نہ یہ کسی کو کچھ کہہ رہے ہیں, کھیلتے کیا ایج ہوگی تب بلاج کی؟ بلاج کی 15-16. میں اب بھی اس کو وہ تصویر دکھاتا تھا نا جب وہ ہنستا تھا بڑا نا, تصویر اپنی دیکھ کے جب وہ پاکستان آیا نا, تو یہ اس کے ساتھ ہی تھے. تو ہم یہ خوش تھے چلیں اس کے دوست ہیں, اس کا دل لگ گیا, یہ ٹائم گزار رہے ہیں. ہم نے کون سا مائنڈ سیٹ بنانا تھا بندے مارنے والا, یا اس کو خطرہ ہوتا یہ ہمیں کوئی مار دیں گے. اس طرح اس لحاظ سے سوچا ہی نہیں تھا کہ بلاج دشمنی میں ایسے جائے گا, بلاج کو اس کے دوست ایسے کاؤنٹر کریں گے, بلاج کے دوست اس کا ایسے کام کروائیں گے. یہ تو ہم نے سوچا بھی نہیں تھا. جب بھی بات ہونی, بلاج نے کہنا کیسر بھائی سب سے زیادہ اعتماد میں اس کے اوپر کرتا ہوں احسن شاہ پہ. میں جتنا میرا بزنس ہے میں اس کو بتاتا ہوں. ایون کہ یہاں تک کہ چھوٹا بھائی اگر پاس بیٹھ کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ دیتا تھا نا احسن شاہ کے سامنے, تو بلاج اس کو کہتا تھا نیچے اتارو, ڈانٹ دیتا تھا. ہاں تمہیں نہیں پتا میرا دوست بیٹھا ہوا ہے. مطلب اتنا اعتماد, اتنا اعتماد تھا. اچھا. جب اس کے کافی پھر اس نے یہ پیسے کمانے والا جب حرکتیں شروع کی نا, دہاڑیاں لگانیاں اور لوگوں کو تھریڈ کرنا, بلاج کا نام لے کے لوگوں کو اڈے پہ بلانے کا کہنا, فائدہ اٹھایا پورا. فائدہ پھر جب اٹھانا شروع کیا نا, بلاج نے اس کو کہا یار احسن بھائی میری بات سنو, پیسے مجھ سے لے لو, کاروبار کرو, یہ آگے سیزن آ رہا ہے, میرے ساتھ میں ہی پیسے دیتا ہوں, تو میرے اڈے پہ کام کرو آپ. اچھا ٹھیک ہے, مطلب سپورٹیو تھا, سپورٹ کرتا ہوں. محسن نے کہا کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس نے کہا محسن بات سن, یہ میرے دوست ہیں, یہ میرے بھائی ہیں, یہ مضبوط ہوں گے نا تو میں مضبوط ہوں. بالکل اچھی سوچ تھی اس کی, یہ سوچ تھی کہ یہ مضبوط ہوں گے تو میں مضبوط ہوں گا. کوئی سمیل نہیں آئی آپ کو؟ میرا یہی سوال کرنے کا مطلب تھا کہ بلاج کو بھی نہیں آئی. اگر وہ دہاڑی بھی لگانا شروع ہو گیا تو پتہ نہیں لگ گیا کہ وہ لالچی شخص ہے, تو اس سے کنارہ کشی کرنی چاہیے. کنارہ کشی تقریباً پھر بھی جب دوست ہوتے ہیں نا تو پیچھے ہٹتے ہوئے بھی بندے کو 100 باتیں یاد آتی ہیں کہ میرے بچپن مشکل ٹائم پہ یہ میرے گھر میں میرے ساتھ بیٹھا ہے اور میرے ساتھ اچھا وقت گزارا ہے, مشکل وقت بھی گزارا ہے. بس یہ اس انتظار میں تھے کہ اس کا اچھا وقت آئے تو ہم اس کو کیش کریں کسی طریقے سے. صحیح. تو وہ انہوں نے اس کو بڑے اچھے طریقے سے کیا, اور اس غلیظ انسان نے, اس گندے انسان نے یہ ایسی ایک مثال سیٹ کر دی ہے
کہ یقین جانے ہم بھی دشمندار ہیں، ہم نے بھی دشمنیاں ختم کی، ہم اکیلے پھرتے ہیں، ایک دو دوست ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، تو کیا کریں، دوستوں کے بغیر ہم رہ بھی نہیں سکتے، ہم چل کوئی بھی نہیں رہ سکتا، کیسے پاگل ہو جائے گا کوئی، مطلب لیکن اس نے تو ساری دوستی کو دھبا لگا دیا، دوستی کے نام پہ دھبا لگا دیا، ہماری قوم کے نام پہ اس نے دھبا لگایا، جو انڈیا میں ہماری اتنی تذلیل ہو رہی ہے، اتنی شرم آتی ہے، وہ کمنٹس کرتے ہیں، لیکن ان کو یہ میں بتا دینا چاہتا ہوں، جو انڈیا سے کمنٹس کی، یہ ان کی بقا جات ہے، یہ اپنی ایسی واپس لے جائیں، یہ ہندوؤں کا یہ کام ہے، یہ مسلمان، یہ ہم لوگ یہ کام بغاوت، یہ غداری والا ہم نہیں کر سکتے۔ یہ عنصر آپ کہتے ہیں کہ ادھر ہمارے نہیں پایا جاتا، یہ انہی میں سے کوئی ایسے لوگ۔ اچھا، بڑی حیران کن سی بات ہے کہ اس نے یہ سب کچھ کر دیا، مخبری دے دی۔ ایک تو پہلے میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ ابھی تک بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال بھی ہے اور ان کا یہ ماننا بھی ہے کہ احسن شاہ اس مقدمے میں ملوث نہیں ہے، اور اس کی وہ بنیادی وجہ بتاتے ہیں کہ کیس کو ڈائیورٹ کیا گیا ہے، کہ مین جو کردار ہیں ان سے ہٹایا گیا ہے اس سارے معاملے کو۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہوا ہے؟ نہیں، یہ جن کے اوپر بیت رہی ہے یہ ان سے پوچھیں۔ ہم نے جب یہ بلاج بھائی فوت ہوتے ہیں تو ہم بیٹھے، موصف کے ساتھ بھی بیٹھے، میں نے ان کو سمجھایا کہ یہ ایک حقیقت بن چکی ہے کہ بلاج بھائی دنیا سے جا چکے ہیں، بالکل، آپ اپنے کاروبار پہ دھیان دیں، اپنے کام پہ دھیان دیں، آپ اگر حوصلے میں ہوں گے، کام چلائیں گے، آپ کی والدہ کو تسلی ہوگی، میرا دوسرا بیٹا چلو اس لائن پہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ نے مقدمے کی پیروی کرنی ہے آپ کریں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے گا، تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ بریسٹر بھی ہیں، پڑھے لکھے ہیں، تو اس کام پہ توجہ دیں۔ یہ کام جب ہوا نا تو پھر ہل کے رہ گئے، یہ جب منظر عام پر آیا، یہ جب منظر عام پہ آیا نا تو پھر ہم ہل کے رہ گئے، ٹھیک ہے۔ تو جب تصویریں بھیجی تو اس نے تصدیق کی، جب اس کو پکڑا، تفتیش کی، میں نے خود ایک ذرائع سے یہ اس کے پاس بھیجا، اس سے بات اگلوائی، اور اس کو ساری بات بتا کے کہنے لگا مجھے تیفی بٹ نے میرا دماغ معاف کر دیا تھا۔ کیسے معاف کر دیا تھا؟ کیا یہ پہلے تو میں بتاتا ہوں نا، مالی حیثیت تھوڑی سی اس کی بتائیں۔ جی میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ یہ چیز نہیں دیکھ رہے تھے کہ یہ 5 کروڑ ہے، اس نے یہ سوچا اس 5 کروڑ سے میں نے شادی کی ہے، میں اپنا گھر سیٹ کروں گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، شادی ریسنٹلی کی تھی؟ ریسنٹلی 5 جنوری کو نا۔ اچھا، اس میں بلاج بھی شریک ہوا تھا، آپ بھی گئے تھے؟ نہیں، میں نہیں گیا تھا، اس نے تھوڑی چھپا کے کی تھی، تو پھر اس لیے چند دوست وہاں پہ تھے۔ صحیح ہے۔ تو اس کا مائنڈ سیٹ انہوں نے یہ سیٹ کیا کہ دونوں بھائی ہیں، ان کا مرڈر ہو جائے گا، ٹیپو ٹرکا والا فیملی زیرو ہو جائے گی، مطلب موصف کا بھی مارنا تھا؟ موصف کا بھی مارنا تھا۔ اچھا اچھا اچھا۔ تو یہ ان کی کہانی ختم ہو جائے گی۔ لاہور میں یہ جو تیفی بٹ کا مائنڈ سیٹ ہے، یہ میں جینونلی آپ کو وہ بتا رہا ہوں، صحیح، کہ لاہور میں ہم صرف رہ جائیں گے بدماشی کے لحاظ سے، قبضے کریں گے، نہ ہمارے خلاف کسی نے تھانوں میں جانا ہے، نہ ہمارے خلاف کوئی FIR ہونی ہے، آپ کو ہم سیاست بھی کروائیں گے، کیونکہ پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے یہ سیاست بھی کرتا تھا، صحیح، تو آپ کو سیاست بھی کروائیں گے، میں آپ کو جتواؤں گا، جتنا مرضی پیسہ لگ جائے، تو شہر میں ایک ہی نام ہوگا، احسن شاہ، باقی جتنے گروپس ہیں یہ سب میرے نیچے اور آپ کے نیچے ہوں گے۔ یہ ایسے تیار کیا گیا ہے، یہ تیار کیا گیا، یہ اس سے اس نے اس کا مائنڈ سیٹ خراب کیا ہے، کیونکہ جب اس نے دیکھا کہ بلاج تو اس لائن پہ نہیں آ رہا، مجھے دہاڑیاں نہیں لگانے دے رہا، تو پھر یہ کلٹی بھی تو پھر اس نے اسی لیے مار دی۔ اچھا، کوئی گاڑی شاڑی بھی رکھی ہوئی تھی؟ مالی حیثیت کیا تھی احسن شاہ کی؟ احسن شاہ کی مالی حیثیت نارمل گھر تھا ان کا، کوئی اتنے ویل سیٹڈ نہیں تھے، چھوٹا موٹا کاروبار تھا، سارے بھائیوں کا اکٹھا تھا۔ جب اس کے والد فوت ہوئے ہیں پھر اس کے بعد بھائی کرتے تھے، جب اس کے بھائیوں نے دیکھا کہ یہ تو دہاڑیاں لگانی شروع ہو گیا ہے، تو آپ کا بھی پہلے پیپلز پارٹی سے تعلق رہا ہے، بہت وسیع جی بالکل تھا، ہاں، تو والد صاحب کو بھی ان کے جانتے تھے؟ جی بالکل، ان سے اچھا ہی کہتے ہیں کہ وہ اچھا انسان ٹھیک آدمی تھے، اچھا انسان تھا، تو کاروبار کرتا تھا۔ تو جب وہ فوت ہوئے تو پھر یہ سارے بھائیوں کا مشترکہ ہو گیا، تو جب اس کے بھائیوں نے دیکھا یہ تو دہاڑیاں لگاتا ہے، کل کو کوئی مسئلہ بن گیا تو ہم اس کے پیمنٹیں کہاں سے کریں گے، یہ تو ہمارا کاروبار ٹھپ کر دے گا، صحیح، انہوں نے اس کو علیحدہ کر دیا بھائیوں نے۔ کتنے بھائی ہیں یہ 4 بھائی ہیں شاید۔ اچھا، انہوں نے اس کو علیحدہ کر دیا، تو اس کے بعد یہ
अयाशी में अपना पैसा वगैरह जो उड़ाना शुरू हो गया। अच्छा। ये जिससे शादी की है ये भी पार्टी गर्ल थी लड़की ना। अच्छा, पार्टी गर्ल। हाँ जी, वहीं से इसकी कुछ सेटिंग हुई तो गंद मारा इसने तो शादी कर ली। हाँ जी। अच्छा। तो देखें ऐसी औरतें इनको इनका घर पालने के लिए फिर जायज़ नजायज़ कमाई तो फिर करनी पड़ती है ना। तो जब इसने देखा कि बलाज ने तो मुझे आगे नहीं चलने देना तो इसने सुहेल मलिक से रब्ता किया। ये कौन करैक्टर है मलिक सुहेल, कहाँ से ये असल में जब पीपल्स पार्टी में थे ना, वो भी पीपल्स पार्टी में एक कारकुन था, तो इनकी सलाम दुआ अच्छी हो गई थी। प्रोग्रामों में इकट्ठे बैठना उठना, तो उसको कहना मेरा बलाज के साथ तल्लक है, आपका तीफी के साथ तल्लक है, चेक करता रहा उस बंदे को। बाग में रहता था ये। हाँ जी, सुहेल मलिक को ये चेक करता रहा। तो आपको इतलात मिली किसी को कि सुहेल मलिक से ताल्लुक ये तो है? अब सारी बातें सामने ये बाद में आई हैं। हाँ सामने। जी। अच्छा। पहले पहले थोड़ी भिनक भी पड़ जाती तो फिर किसने वसा खाना था। फिर तो हम इनसे पूछते भी कि आप ये क्यों कर रहे हैं जब लड़ाई ख़त्म की हुई है। तो ये थोड़ी होता है चले नहीं जफियाँ डली ख़त्म तो की है ना। कोई बलाज आपके घरों पे तो नहीं आ रहा, कोई राइफलें लेके कोई गन मैनों को तो नहीं कह रहा आपने अटैक करना है, कोई बंदे तो नहीं हायर कर रहा। अच्छा, एक वजह बनाते हैं लोग और ऐसा हुआ भी, बलाज के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज हुए, उसकी भी हकीकत आपसे जानना चाहूँगा क्योंकि आप बड़े क्लोज थे, करीबी थे। जो गवाल मंडी में गोगी भट्ट और तीफी भट्ट नसीराबाद में इनके घरों के बाहर फायरिंगें हुई, वो क्या माजरा था? वो फायरिंग करने वाला भी दुनिया से जा चुका है, अल्लाह ताला उसकी भी मगफरत फरमाए। ये बलाज के पास लड़के बैठते थे, ठीक है, हम बंदे बाहर बैठे हों, कोई पता नहीं होता क्या हो रहा है ना। बलाज भी आया, बैठे हैं, दोस्त भी थे, सारे गपशप लगी, वो कहीं वो नशे में थे, वो उठ के निकले हैं। बलाज ने भी पूछा ये क्या हो रहा है, किधर गए हैं, पता नहीं, वो कह रहे थे हम उधर जाएंगे, हम गोगी भट्ट के घर जाएंगे। उसके मना करो इनको ना। तो मना करते करते जब ये उन्होंने कहा नहीं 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 हम कहीं नहीं जाएंगे। बलाज ने कहा ठीक है मैं आपके साथ चलता हूँ ना, आप मैं देखता हूँ कोई ऐसा काम ना करें। ये जब तीफी भट्ट के घर के पास पहुंचे तो वहाँ पे कोई फंक्शन चल रहा था ना। सही है, वो बताते हैं उनके पोते की कोई बर्थडे जी चल रही थी। वहाँ से इसने इनको वापस मोड़ा है। वापस मोड़ते मोड़ते एक लड़के ने फायर कर दिया। अच्छा, ठीक है, वापस मोड़ लिए वहां से, जब पता लगा कि अंदर कोई तकरीब है। ये तीफी भट्ट के घर पे पहुंच गए हैं तो ये इसने वहां से बलाज ने इनको कहा वापस, काफी थोड़ा पीछे थे, ये भी नहीं घर के पास नहीं गए। अच्छा। वहां दूर से नजर आ रहा था, वहीं से गाड़ियां टर्न की हैं तो एक लड़के ने फायर कर दिए हैं। तो थोड़ी देर बाद किसी को कोई पता नहीं फायर हुआ है या नहीं हुआ, तकरीबन 15 या 20 मिनट बाद जब आप इस बात की तस्दीक करेंगे और ऐसा ही होगा, 15-20 मिनट के बाद किसी ने जाके इनको बोला है वहाँ से कोई गाड़ी गुजरी है तो वो फायर करके गई है, तो इसको गन मैनों ने फायरिंग शुरू कर दी। अच्छा, मतलब तीफी भट्ट के। अच्छा, ठीक है, और इन्होंने शोर मचा दिया जी बलाज ने फायरिंग की है, बलाज ने फायरिंग की है, हम हमारे ऊपर फायरिंग कर दी है। इन्होंने ग्वाल मंडी में भी इतला की, वो भी अलर्ट बैठे हुए थे। ठीक है, जब ये वहाँ से गुजरे उन्होंने बलाज के ऊपर फायरिंग की, फिर इन्होंने जवाबी फायरिंग की। अच्छा, जो ग्वाल मंडी में वाकया हुआ है वहाँ पे डिफरेंट हुआ है। ये मतलब टाइम करीब टाइम था दोनों जगह पे जो फायरिंग हुई। हाँ जी, वो भी एक बड़ी वजह बनी है जो सुलह सफाई नहीं हो सकी है, वो फायरिंग का वाकया। देखे जहाँ पे इतने बड़े बड़े कत्ल हुए हैं तो ये तो कोई माइनर सी चीज है, ये तो कोई वजह नहीं बन सकती। अगर ये वजह बननी होती तो जब ये फायरिंग हुई तो उसके बाद कुछ करते। ये कब की बात है? टीपू पहलवान के मर्डर के कितने अरसा बाद? इस बात को तकरीबन कोई 5-6 साल हो गए होंगे शायद। उसके बाद? हाँ जी, 5-6 साल बाद हुआ था। हाँ जी, सही। उसका मुकदमा भी दर्ज हुआ और बलाज गिरफ्तार भी हुआ। सही है। और उसमें वो फिर बेगना हो गया, तो 5-10 दिन जेल रहे थे, फिर वो आ गए वापस ना। सही है। और उसके बाद कोई ऐसी प्लानिंग की हो, कोई थड़ा मारा हो, कोई मुखालफिन को भेजा हो, कोई ऐसा? उसके बाद ये सुलह की बातें चली हैं। अच्छा, चली हैं। हाँ जी, एक तो आपकी वसातत से चली है, आपने जो बात बताई, इसके अलावा भी लोग इन्वॉल्व हुए हैं सुलह में? असल यही बात थी जो मेरे जरिए, क्योंकि सबसे ज्यादा इत्मीनाद वो मेरे ऊपर करता था, इसके ऊपर भी करता था, हमारे ऊपर भी करता था। तो आपने जब ये बात की बलाज के साथ कि ऐसे ऐसे मेरी बात हुई है, हाँ जी, और ऐसे मैंने उन्हें कहा है, तो उसका आगे से क्या रिप्लाई था? उसने कहा देखें हम इतना नुकसान करा के भी हम ये बात सुलह की कर रहे हैं तो ये लोग क्या साबित करना चाहते हैं। मैंने कहा कोई बात नहीं, जब सुलह होती है ना तो फिर थोड़ी बहुत ऐसे बातें हो जाती हैं
تو اللہ ان کا ذہن صحیح کرے گا. جب انہوں نے یہ بات سوچ لی نا کہ صلح کر لیں گے ہم, شہر میں امن ہو جائے گا, ہمارے بچے کاروبار کریں, حلال رزق کھائیں, تو ایک اچھی زندگی گزاریں گے. ہمارے بچوں کے جو آگے بچے ہیں, آنے والی نسل, وہ ان چیزوں سے باہر نکل جائے گی, تو اللہ تعالیٰ ان کے دل میں بھی رحم ڈال دے گا, تو یہ بھی کام انشاءاللہ ہو جائے گا. لوگ تھانے جائیں گے تو پولیس انصاف دے گی نا. یہ تو تھانے تک نہیں جانے دیتے لوگوں کو. بندہ ہی معصوم ہے جو صرف اپنا بزنس کر رہا ہے, اپنے باپ کی کاروبار کو لے کے آگے چل رہا ہے, اپنے دادا کے کاروبار کو لے کے آگے چل رہا ہے. تو اب تو کیس بھی کوئی نہیں تھا جس کا ان کو خوف تھا کہ یہ کیس لڑ کے ہمیں سزائیں نہ کروا دیں. صلح کون نہیں ہونے دیتے؟ کون سے ایسے لوگ ہوتے ہیں ارد گرد, یا کیا سمجھتے ہیں کس وجہ سے صلح نہیں ہو سکی؟ اگر ان کا والد بھی صلح کرنا چاہتا تھا تب بھی نہیں ہوئی. چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. یہ جو گوگی بٹ ہے, آپ اس کا کاروبار چیک کریں. اس کا جتنے لاہور کے تھیٹر ہیں نا, جتنی اداکاریں ہیں یا جتنے پروڈیوسر ہیں, یہ سب ان کے اوپر بدماشی کرتا ہے. صحیح. ان سے یہ پیسے وصول کرتا ہے. یہ اگر یہ گنڈا گردی چھوڑ دیں گے, یہ قتل و غارت چھوڑ دیں گے, تو ان کی بات کون سنے گا؟ صحیح. گوگی بٹ کے بارے میں کچھ لوگ ایسا بتاتے ہیں کہ بڑی زندگی بدل گئی ہے, مطلب داڑھی رکھ لی, نمازیں پڑھنا اور اللہ کا ذکر کرنا, اور وہ ان کاموں سے کافی دور جا چکے ہیں. کیا ایسے اطلاعات آپ کے پاس بھی ہیں؟ ابھی آپ کے ساتھ پاس کوئی ذرائع ہوں گے نا, تو آپ تفاصیل سے پتہ کیجئے گا. اس کا جو بیٹا ہے اس نے ہنگامہ کیا, 7-8 ماہ پہلے کی شاید بات ہے, وہاں پہ لڑکیوں کو بھی تنگ کیا. اس نے پھر وہاں پہ فون کیے کہ جو میرے بیٹے کے سامنے آئے گا میں اس کو ختم کر دوں گا. تو پھر نمازیں کدھر گئی؟ صحیح. یہ چھوڑ ہی نہیں سکتے. صحیح ہے. اچھا, گواش بٹ کا بھی کہتے ہیں کہ جو وہ چنا تھا اس کو مطلب بلاج کی, مطلب گواش بٹ کو بلاج کی سپورٹ تھی. یہ آپ نے صحیح سوال کیا. یہ آپ آ گئے نا اسی بات پہ. ہاں, بلاج کی سپورٹ تھی. نہیں, میں قسم دے سکتا ہوں اس بات کی, گواش زندہ ہے, اس کی کبھی اس سے بات نہیں ہوئی تھی. اچھا. کبھی اس سے بات نہیں ہوئی تھی. کوئی نمبر نہیں تھا اس کا اس کے پاس, نہ بلاج اس سے بات ہی کرتا تھا. صحیح. ٹھیک ہے. اس کی تھی تو پرسنل لڑائی, یہ تو پتہ ہے, لیکن کہتے ہیں لڑائی اس کی بھی یہی تھی کہ وہ ٹک ٹاک کے لگاتا تھا. اچھا. ٹک ٹاک پہ فیمس تھا. اچھا. انہوں نے میسیجز میں اس کو گالیاں نکالی. ٹھیک ہے. شیخ چنے نے پھر اس کے گھر جا کے فائرنگ کی. دیکھیں یہی سٹوری تھی. یہی سٹوری. بلاج کا بھی یہی بن گیا. فائرنگ کے ویڈیو کلپ بھی وائرل ہوئے بہت زیادہ. بلاج کا بھی یہی ہوا کہ یہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ان ہو گیا ہوا تھا. وہ ان بندہ ایسے ہوتا ہے کہ ہر شادی پہ جانا, جیسے یہاں پہ 3 دن سے وہ شادیوں پہ تھا, شادی پہ جانا, لوگوں کی خوشی غمی پہ جانا, گھروں پہ جانا, ملنا. آپ جب ہمیں ملیں گے اور بات ہوگی, نام سنیں گے اور بات ہوگی. بالکل ایسے ہی. ایسے پیار بڑا اس کا نا, ہر بندے کے ساتھ وہ دل ملاتا تھا, جفی ڈالتا تھا, کھانے پہ بلاتا تھا. یہ اس بات سے بہت جیلس تھا تیفی بٹ کے. پورے لاہور میں جب بھی سوشل میڈیا کھولتے ہیں ہر جگہ پہ بلاج بلاج بلاج. ہماری تو گنڈا گردی ختم ہو رہی ہے. بہت زیادہ نظر آ رہا تھا پچھلے دنوں. ختم ہو رہی ہے ہماری گنڈا گردی, ختم ہو جائے گی. ہم لوگوں سے پیسہ کیسے وصولیں گے, ہم اداکاروں کو کیسے ڈرائیں گے, تو یہ تو پھر نام ختم ہو جائے گا. ایک آدھا کام کر دیں, بلاج کو مار دیں گے, پورے سوشل میڈیا پہ تیفی بٹ گوگی بٹ کی دہشت پھیلے گی, تو پھر ہم لوگوں کو فکولیں کریں گے کہ دیکھیں ہی اسی انہوں نہیں چھڈیا تے ہی تینوں بھی نہیں چھڈنا, تے لیا پیسے. تو یہ ایسے ہوگا. اب دیکھیں لوگ تھانے جائیں گے تو پولیس انصاف دے گی نا. یہ تو تھانے تک نہیں جانے دیتے لوگوں کو. اچھا, مطلب اس طرح کا خوف ہو رہا ہے. ہاں جی, آپ سمجھتے ہیں. ہاں جی. تو یہ گواش بٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا اس کا, لیکن لوگ یہی کہتے ہیں کہ سپورٹ جو تھی پیچھے اس کی تھی. مجھے ایک دفعہ فون آیا تھا گواش کا, اس نے مجھے کہا کہ بلاج بھائی سے میری بات کروا دیں, میرا انکل وہاں پہ جاتا ہے, تو لیکن بلاج بھائی میرے ساتھ بات نہیں کرتے نا. اچھا. میں نے کہا اچھا میں بھائی سے بات کروں گا. میں نے بھائی سے بات کی, بھائی نے کہا بھائی یہ اور کیٹیگری کے ہے بندہ, تو میں تو نہیں بدنام ہو سکتا, یا میں ایسی لائن پہ میں نہیں جا سکتا. صحیح ہے. اتنی بڑی لاہور کی دشمنی, ہاں جی, کیا جس طرح سے بلاج موو کرتا تھا, شادیوں میں جاتا تھا, آزادانہ طور پر گھومتا پھرتا تھا, کیا ایک دشمن دار کو اس طرح کی زندگی گزارنی چاہیے؟ اگر وہ خود کو دشمن دار سمجھے, یا اس کا مائنڈ سیٹ دشمنیوں والا ہو, یا اس نے باپ قتل کروایا, دادا قتل کروایا, پردادا قتل کروانے کے بعد کسی کے اوپر حملہ کیا ہو, کسی کے قتل کرنے کا سوچا ہو, تو پھر تو سوچیں آتی ہیں.
या किसी को किया हो तो सोच आती है उसका भाई, उसका बेटा, उसका भतीजा कि मेरे पे भी हमला होगा, मैंने भी मारा है तो मुझे भी मार तो सकते हैं। एक बंदा ही मासूम है जो सिर्फ अपना बिजनेस कर रहा है, अपने बाप की कारोबार को लेके आगे चल रहा है, अपने दादा के कारोबार को लेके आगे चल रहा है। तो अब तो केस भी कोई नहीं था जिसका इनको खौफ था कि ये केस लड़के हमें सजाएं ना करवा दें। सही। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि पिछले दिनों जो शूटर्स पुलिस मुकाबलों में, मुबैना पुलिस मुकाबलों में मारे गए हैं, उसमें भी किरदार अदा किया, इल्ज़ामात ही हैं मकतूल ने, बिलाज ने। ये सिर्फ इल्ज़ामात की हद तक है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। जब पुलिस शूटर को मारती है ना तो उसकी नौयत देखती है कि इसने कितना संगीन जुल्म या तरीके से वारदात की हुई है ना। सही। ठीक है, वो बलाज के कहने पे या मेरे कहने पे या आपके कहने पे पुलिस तो नहीं मारेगी किसी को। तो अब जब बलाज कत्ल हो गया, अगर इतना ही पुलिस उसका साथ देती थी तो इनको क्यों नहीं मारती। अल्लाह पाक का आप पे एहसान हुआ, शुक्र है कि आप जो अपने ही ख़ानदान में एक खूनी दुश्मनी चली आ रही थी, वो ख़ानदान से बाहर भी फैली, बहुत बड़ी दुश्मनी थी आपकी, लेकिन अल्लाह ने करम किया, सुकून हुआ, वो दुश्मनी ख़त्म हुई, अच्छी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। बिलाज के ख़ानदान, टीपू ट्रक्का वाले के ख़ानदान, बिल्ला ट्रक्का वाला का ख़ानदान, क्या इसी तरह सारी ज़िंदगी अपनी आने वाली नस्लें भी उनकी दुश्मनी भुगतती रहेंगी? वो कोई तरीका नहीं है कि किस तरह अमन हो सकता है, या क्या आप समझते हैं आप? जी मैं ये समझता हूँ, चलो ये तो ख़ानदान है, ये चुप करके बैठ जाएगा। कोई पुलिस ने या हमारी हुकूमत ने इनका सद्देबाब ना किया तो शहर में आप दुश्मनियाँ मैं लिख के दे सकता हूँ, आप शहर से दुश्मनियाँ ख़त्म नहीं करवा सकते। नहीं हो सकती। कई ऐसे घर मुतासर हैं उनसे। ये तो बड़ा घर है, चलो मंजर आम पर है, ये उनको फेस करता है। या अभी देखें, ये अदालतों में जाएंगे, अपना केस लड़ेंगे, केस की हद तक ये अपनी पैरवी करेंगे। कई तो कर ही नहीं सकते जो लोग इन्होंने मरवा दिए। अमीर मौसिफ भी आपको अपना बड़ा मानता है, क्या कहता है, उसका माइंडसेट क्या है? कानूनी कार्रवाई को कंटिन्यू रखेगा, क्या करेगा? नहीं, वो कानूनी कार्रवाई तो करनी है उसने, वो करेगा इंशाल्लाह ताला। अभी मेरी जब बात हुई, मैंने कहा कारोबार, उसने कहा मेरा सबसे राब्ते हो गए हैं, तो मेरा फोकस है पहले कारोबार के ऊपर। वो सरबराह है ना अब तो। जी बिल्कुल, तो जी बिल्कुल कारोबार को संभालता हूँ। फिर मेरी कोशिश है कि मैं बलाज के बेटे हैं, उनको एजुकेशन के लिए बाहर जैसे हम पढ़ने चले गए थे, इनको भेज दें, इनको कोई इधर ख़तरा ना हो। तो जो भी अदालतें, जो भी जज साहिबान इनका फ़ैसला करेंगे, हम उनको इंशाल्लाह आमीन करेंगे। सही है। आप इतने अरसे से देखते चले आ रहे हैं, मतलब दुश्मनी के दौरान कत्लो गारत और साथ उसकी FIR, कानूनी हैसियत इस कत्ल केस की क्या आप समझते हैं? देखें, कुछ भी नहीं, ये 109 में चलान होते हैं। एहसन शाह पर भी कोई खासी कार्रवाई नहीं, वो भी मुल्क से बाहर था, तो 109 में भी उसका नाम पहले नहीं रखा, अब ज़िमनियों में आएगा। तो अक्सर ये हमारे कानून को इन्हें सही करना चाहिए कि ऐसे इतनी गुंजाइश, कत्ल केस में इतनी गुंजाइश होती है कि 109 के मुल्ज़म सज़ा ही नहीं होते हैं, तो वो हम प्रूफ ही नहीं कर सकते। हम शहादतें भी करवाते हैं, हम सब कुछ करवाते हैं, कुछ भी नहीं प्रूफ होता। तो हमारी इल्तिजा है कि इनको सज़ा मिलनी चाहिए, कहीं ये भी माजी की तरह का केस ना बन जाए। सही है। मतलब कानूनी कार्रवाई ऐसा नहीं लगता इस FIR को देखते हुए, क्योंकि मौके पर हमलावर जो है वो भी मारा गया। अच्छा, वो हमलावर इनके गनमैनों ने मारा क्या? वो नहीं, यहाँ पे या वहाँ पे आप तस्दीक करें पुलिस से, इनके 4 बंदे वहाँ पे हाँ जी मौजूद थे, वो गिरफ्तार भी जो हुए। उन्होंने जिस बंदे की ड्यूटी थी ना मौसब को मारने की, मौसब पीछे हटा ऐसे एकदम से ना, जब झटका लगा ना, तो वहीं पे मौसब पर हमला वहीं पे होना था। उस पे शायद वो हमला किया और वो गोलियां शूटर को लग गई हैं। अच्छा, हाँ जी, वो इन्हीं के बंदे ने। हाँ जी, सही है, क्योंकि इन्होंने शूटर को पकड़ लिया था ना। अब तक इस केस में कितने लोग आपकी इतलात के मुताबिक जो हैं वो पुलिस ने हिरासत में लिए हुए? अभी मेरे हिसाब से 7 बंदे हैं। 7 लोग हैं। एहसन शाह है, मलिक सुहेल है, एक अली पठान है, इसका क्या किरदार? ये मौके पे मौजूद था, ये भी। सही है। तो वो जो शख्स जिसने हमला किया है उसके बारे में मतलब क्या, जब उसकी तस्वीर देखी और कि इतना मैच्योर, इतना सुलझा हुआ बंदा
وہ کیسے مطلب ایسا کاروائی کر سکتا ہے؟ یہ دھوکہ دیتے ہیں، یہ انسانی جانوں سے کھیلتے ہیں، ان کے لیے گیم ہے، انسانی جانیں نہیں ہیں. انسانی جان تو بہت قیمتی اللہ تعالیٰ نے بنائی. بڑی عجیب سی بات ہے، لیکن یہ ایسا ہوا جیسا آپ بتا رہے ہیں. اب یہ بتائیں کہ یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ بلاج جس شادی پر موجود تھا اسی کے بارے میں کہا جاتا ہے، اسی لڑکے کے بارے میں، کہ وہ جو فائرنگ کے مقدمات ہوئے تھے اس میں وعدہ معاف گواہ بن گیا تھا. تو ایسے دوست کے ساتھ دشمندار گروپ کے جو سربراہ کو دوستی کنٹینیو رکھنی چاہیے یا اس کی غمی خوشی میں شریک ہونا سلمان چاہیے؟ بھائی اللہ جانتا ہے وہ دشمندار تھا ہی نہیں. دشمندار تو ایک بندے کا وسا نہیں کھاتا. بلاج اگر دشمندار ہوتا تو اتنی دوستیاں ہوتی، اتنی گیدرنگ ہوتی، اتنے گھروں میں اس کا ڈیلی کا آنا جانا ہوتا. یہ آپ سوچ سکتے ہیں ایک دشمندار بندے کی اتنی ٹریولنگ ہوگی. لیکن دشمندار نہ بھی ہو، اگر ہمارے ساتھ بھی کسی دوست نے ایسا برے وقت میں عام پبلک کے ساتھ بھی کیا ہو کہ دھوکہ کر دیا ہو یا مخالفین کے ساتھ یا وعدہ معاف گواہ بن گیا ہو تو ہم بھی وائڈ کریں گے، عام پبلک بھی وائڈ کرتی ہے. بس بڑی چھتی مان جاتا تھا، بڑی جلدی مان جانے والا تھا. دوستوں سے محبت بڑی کرتا تھا، محبت بڑی بہت کرتا تھا. یہ وعدہ معاف ویسے گواہ بنے تھے جی بالکل. یہ لوگ جو زخمی بھی ہوا لڑکا اس کا بھائی تھا وہ. اچھا اس کا بھائی تھا. لیکن اب اس میٹر میں ان کا کوئی نہیں کوئی اس میں انوالومنٹ نہیں ہے، ملوث نہیں ہے. نہیں. صحیح ہے. بہت شکریہ بٹ صاحب، تھینک یو ویری مچ. تھینک یو، مہربانی. ناظرین، جب نسل در نسل خون میں دشمنی اتاری جائے، انا اور تکبر کی ضد انسانی جان سے بڑھ جائے تو انجام برا ہی ہوتا ہے. امیر بلاج اس دنیا سے چلا گیا مگر کچھ سوالات اپنے پیچھے چھوڑ گیا. وراثت میں ملی دشمنی کوئی کب تک نبھاتا رہے گا؟ کیا امن ہر انسان کا حق نہیں؟ لہٰذا زمانہ جہالت کی طرح ذرا سی بات پر نسل در نسل خون ریزی کی بجائے صلح اور امن کو ترجیح دیں تاکہ آپ کے آنے والی نسلیں نہ چاہتے ہوئے بھی اس خونی دلدل میں نہ دھس سکیں. اپنے ارد گرد ہونے والے جرم کو فوری 15 پر رپورٹ کیجئے. اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجئے. اللہ نے کے بعد.